कोई भी दहशतगर्दी का वाकया हो तो भारत 5 से 10 मिनट के अंदर ही नाम पाकिस्तान का लगाता है। हमारी जो बॉर्डर चेक पोस्ट हैं उनके ऊपर भी आपने देखा है कि पिछले 1-1.5 साल से मुसलसल दहशतगर्दों के हमले जो हैं वो हो रहे हैं और सीटीडी उनको कामयाबी के साथ नाकाम बना रही है। ये जो ऑडियोज़ हैं ये भी हम आपसे शेयर कर लेंगे। ये जितने लोग भी पकड़े गए हैं ये इंडियंस नहीं हैं, ये आप और मैं पाकिस्तानी नेशनल्स हैं जो कि एजेंट के तौर पे रॉ के लिए काम करते हैं और उनको रॉ हैंडल करती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं आपका मेज़बान साकिब सलीम बट और आप देख रहे हैं एक्सप्रेस न्यूज़ एक्सक्लूसिव। नाज़रीन, हमारे हमसाए मुल्क भारत के बारे में तो सभी जानते हैं कि वहाँ पे कोई भी दहशतगर्दी का वाकया हो तो भारत 5 से 10 मिनट के अंदर ही वो इतनी बड़ी टेररिस्ट एक्टिविटी हो जैसे पहलगाम वाकये में हुई तो फौरी तौर पर नाम पाकिस्तान का लगाता है। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि भारतीय एजेंसी रॉ का नेटवर्क जो है वो पंजाब के अंदर ब्रेक किया गया है सीटीडी पंजाब की जानिब से स्पेशल ऑपरेशन यलगार के अंदर, और जिसमें अब भारतीय एजेंसी रॉ के 6 एजेंट जो है वो गिरफ्तार कर लिए गए हैं, जिनसे धमाका खेज मवाद भी बरामद हुआ, आईडीज़ भी, फ्यूज़ भी, और जो फंडिंग की जाती थी उनको बैरून मुल्क से। ये सारी वाक़यात क्या हैं आइए हम आपको सुनाते हैं एडिशनल आईजी पंजाब शहजादा सुल्तान की ज़बानी। काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट ने कुछ दिनों से एक बड़ा अहम ऑपरेशन माउंट किया टेररिज्म के ख़िलाफ़ और एक बहुत बड़ा टेररिज्म का जो प्लॉट है उसको अनअर्थ किया और उसको नाकाम बनाया उस मंसूबे को। और ये जो ऑपरेशन था इसका नाम ऑपरेशन यलगार था। इसमें पंजाब के मुख्तलिफ़ अज़ला में कार्रवाइयाँ करते हुए काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट पंजाब ने रा के जो कि इंडिया की इंटेलिजेंस एजेंसी है उसके 6 सूरतकारों को गिरफ़्तार किया है। सीटीडी टोबा टेक सिंह ने टोबा टेक सिंह से भारी मिक़दार में धमाका खेज़ मवाद, डेटोनेटर्स और खुफिया नक्शे बरामद किए हैं। इसी तरह बहावलपुर में एक बंदा गिरफ़्तार हुआ है जो कि रा का सूरतकार है और दुबई के ज़रिए जो फंडिंग आती थी थ्रू दुबई टेररिज्म के लिए उसको फैसिलिटेट करता था। इसी तरह बहावल नगर से ताल्लुक़ रखने वाले 2 ऐसे अफराद भी गिरफ़्तार हुए हैं जो भारतीय बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स से बराह रास्त आईईडीज़ हासिल कर चुके थे। इन तमाम चीज़ों की तफसील एक हमारी प्रेजेंटेशन है उसके अंदर मौजूद है और वो उसमें जो प्लान है वो भी उसके अंदर है, वो भी अभी आपसे हम शेयर कर लेंगे। सीटीडी की जो तहकीकात हैं इन्वेस्टिगेशन उसके मुताबिक सीटीडी को बहावलपुर की एक मस्जिद और एक रेलवे स्टेशन पर दहशतगर्द हमले की मनसूबाबंदी का इंकशाफ हुआ है। इसके अलावा सीटीडी ने भारतीय अफसरान 2 नाम हैं मेरे पास यहाँ पर, एक मेजर रविंदर राठौर हैं और एक इंस्पेक्टर सिंह हैं। उनकी कुछ ऑडियोज़ जो हैं वो भी इंटरसेप्ट की हैं और वो भी हम आपसे शेयर कर लेंगे, जिसमें पाकिस्तान में टारगेट किलिंग और बाकी जो हसास मकामात हैं उन पर हमले के अहकामात दिए गए हैं। आईईडीज़ के बारे में गुफ्तगू है कि ये जो आईईडीज़ हैं ये कैसे काम करेंगे। उसमें जो आईईडीज़ वसूल करने वाला शख्स है वो पूछ रहा है कि जी हमें तो नहीं इससे कोई ख़तरा, वो टाइमर के बारे में भी पूछ रहा है, तो ये वो ऑडियो भी हम आपसे शेयर कर लेंगे। तो जो दहशतगर्द हैं उनके कब्ज़े से जैसे मैंने पहले बताया आईईडीज़ और हिफाज़ती फ्यूज़ और कुछ डेटोनेटर्स और खुफिया डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो बरामद हुए हैं। तो सीटीडी ने हमेशा आप इस चीज़ के गवाह हैं कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ काम करने वाले जो दहशतगर्द हैं, चाहे वो इस मुल्क में जो दहशतगर्द तंजीम हैं उनके रुकन हों या जो हॉस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं उनके बिहाफ पे काम करने वाले दहशतगर्द हों, तो सीटीडी ने हमेशा कामयाब ऑपरेशंस करके पंजाब को महफूज बनाया है। हमारी जो बॉर्डर चेक पोस्ट हैं उनके ऊपर भी आपने देखा है कि पिछले दिनों में पिछले 1-1.5 साल से मुसलसल दहशतगर्दों के हमले जो हैं वो हो रहे हैं और सीटीडी उनको कामयाबी के साथ नाकाम बना रही है। इसी तरह भावलपुर में स्लीपर सेल जो है उसमें 2 रॉ स्पॉन्सर टेररिस्ट एप्रीहेंड हुए हैं और 2 इंडियन मैन्युफैक्चर्ड आईईडीज़ जो हैं वो रिकवर हुई हैं।
جو بندے گرفتار ہوئے ہیں ان کے نام آپ کے سامنے اسکرین پہ ڈسپلیڈ ہیں، اکبر علی اور محمد اسلم۔ یہ میپ ہے، اس کی تھوڑی سی وضاحت کریں گے ہمارے جو CTD کے آفیسر ہیں۔ سر، یہ بہاول نگر ڈسٹرکٹ میں انڈین فینس ہے، انڈین انٹرنیشنل بارڈر آپ کو میپ میں شو ہو رہا ہوگا، اس کی دوسری طرف جنگل ہے اور اس کے اوپر انڈین فینس لگی ہوئی ہے۔ یہاں پہ بارڈر سیکیورٹی فورس جو انڈیا کی ہے وہاں پہ فینس گیٹ ہے شیر پورہ، اور آپ کو یہاں سے چک 257 لکھا ہوگا جس راستے یہ اپنے لوگوں کو انہوں نے بلایا ہے، جو 2 ٹیررسٹ تھے وہاں سے گئے، اور انٹرنیشنل بارڈر اور ان کی انڈین فینس کے درمیان ڈسٹرکٹ 150 to 200 میٹرز ہے ایٹ ڈفرنٹ پلیسز۔ تو جو پوائنٹ کی ہوئی ہے پلیس جہاں پہ شیر پورہ لکھا ہوا ہے، یہاں پہ انڈین میجر ہیں رویندرا، انہوں نے رویندر راٹھور جو ہیں انہوں نے بلا کے BSF کے جو وہ ہے گیٹ وہاں سے انہوں نے IED مہیا کی ان کو، اور وہ IED جو 2 IEDs تھی، ایک بہاولپور میں مسجد میں اٹیک کرنے کے لیے دی گئی، دوسری IED ریلوے اسٹیشن پہ اٹیک کرنے کے لیے دی گئی۔ تو اس کا مقصد صرف پاکستان کے اندر زیادہ سے زیادہ وائلنس کو پھیلانا تھا اور ٹارگٹ کرنا تھا۔ تو یہ میپ ہے جو روٹ یوز کیا گیا ہے اور جہاں پہ انہوں نے ریکی کر کے لگانا تھا کلیئرٹی کے لیے۔ یہ جو آڈیوز ہیں یہ بھی ہم آپ سے شیئر کر لیں گے۔ ناظرین، CTD نے بھارتی افسران میجر رویندر راٹھور اور انسپیکٹر سنگھ کی آڈیو انٹرسپٹ کر کے حاصل کر لی ہیں، جن میں پاکستان میں ٹارگٹ کلنگ اور حساس مقام پر حملوں کے احکامات دیے گئے تھے۔ آڈیو کالز میں را ہینڈلر احکامات جاری کرتے ہوئے کہتا ہے کہ سب سے پہلے تم نے جانا ہے بہاولپور، جو ہوائی پٹی ہے، وہاں پہ کچھ ڈرون اڑائے جا رہے ہیں پنکھ والے، سب سے پہلے تمہیں انہیں دیکھنا ہے، آپ کو آسمان میں بھی دکھائی دیں گے اور نیچے لینڈ ہوتے ہوئے بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ دوسری آڈیو میں را ہینڈلر احکامات جاری کرتا ہے، مسجد کی دیوار کے ساتھ لگ کے IED بلاسٹ کر دو، ایسا لگے جیسے ہم نے مسجد میں ہی بلاسٹ کیا ہے، جس پر ایجنٹ اچھا ٹھیک ہے کہتا ہے۔ ایک آڈیو میں را ہینڈلر کہتا ہے 1 لاکھ روپے تمہارے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جائیں گے، ٹھیک 2 گھنٹے بعد کسی دوسری جگہ سے پیسے تیرے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جائیں گے، اسے اوکے کر کے اپنا فون نمبر بند کر کے بیٹھ جانا، دوسرا نمبر تو مجھے اپنا دے دینا، میں اس پر پیسے ٹرانسفر کر دوں گا، یہ میری گارنٹی ہے، پیسوں کی ٹینشن مت لینا۔ ایک انٹرسپٹ آڈیو میں ایجنٹ را سے پوچھتا ہے اس کو چلنے میں کتنا وقت لگے گا، جس پر را ہینڈلر اسے بتاتا ہے اس کی تم ٹینشن مت لو، بہت ٹائم ہے اس کا، آپ کو دیا ہے تو ہمارے سے زیادہ ہمیں آپ کی فکر ہے۔ ایک آڈیو میں را ہینڈلر احکامات دیتے ہوئے کہتا ہے 15، 16 اور 17 جون کو آپ کو کام بتائیں گے، جس دن نکل جانا، شام کو یا رات کو 3 بجے نکلیں گے تو 5-6 بجے تک پہنچیں گے، آپ نے دیکھنا ہے کوئی CCTV یا کیمرہ تو نہیں ہے، آپ کو دیکھنا پڑے سائڈ پہ جیسے ٹرین کا انجن لگتا ہے اس سائڈ پہ، یا کچرے کا ڈبہ ہے تو وہ آپ نے دیکھنا ہے، ہو سکتا ہے شارٹ ٹائم میں بتائیں آج رات کو نکلنا ہے یا کل نکلنا ہے۔ اس میں 2 طریقوں سے یہ پیسے جو ہیں وہ چینل ہوئے ہیں۔ ایک تو کرپٹو کرنسی، کیونکہ یہ ایک نئی چیز ایمرج ہوئی ہے جو کہ جس طرح یہ بزنسز کو ہیلپ کر رہی ہے اسی طرح کرمنلز کو بھی یہ ہیلپ کر رہی ہے۔ تو ایک تو کرپٹو کرنسی کے تھرو، دوسرا برانچ لیس بینکنگ جو ہے اس کے تھرو جو ہے یہ پیسے آتے ہیں۔ تو یہ 2 موڈس آپرینڈائی جو ہیں یا جو چینل ہیں وہ آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں۔ یہ جتنے لوگ بھی پکڑے گئے ہیں یہ پاکستانی ہیں، یہ انڈینز نہیں ہیں، یہ آپ اور میں پاکستانی نیشنلز ہیں جو کہ ایجنٹ کے طور پہ را کے لیے کام کرتے ہیں اور ان کو را ہینڈل کرتی ہے۔ جی ناظرین، جیسے کہ آپ نے سنا کہ جس میں CTD پنجاب کی جانب سے بتایا گیا کہ آپریشن یلغار کے اندر CTD پنجاب نے نہ صرف بھارتی را کا نیٹ ورک توڑا، جو گرفتار کیے گئے ہیں سہولتکار، وہ تمام سہولتکار پاکستانی تھے جو پاکستان میں رہ کر جو ہے پیسوں کی عوض اپنے ملک کی سیکیورٹی پر وہ کمپرومائز کر رہے تھے، جو اب قانون کی گرفت میں ہیں اور ان سے تفتیش کا عمل جاری ہے۔ IED اور جو دیگر چیزیں تھیں ان کے پاس حساس ڈاٹا تھا، وہ تمام چیزیں برآمد کر لی گئی ہیں، اور ان کے ٹارگٹس جو انہوں نے سیٹ کیے گئے تھے وہ کیا ٹارگٹ تھے اس حوالے سے انکوائری کی جا رہی ہے۔ CTD پنجاب کا یہ بھی کہنا تھا کہ محرم کا آغاز ہونے والا ہے، اس حوالے سے ان کے سیکیورٹی انتظامات انتہائی فل پروف کر دی گئے ہیں۔ ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی نئے ولاگ میں کسی نئے ایشو کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔